الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين. سبحان الله. بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. قدم قدم پر برکتیں اور نفس نفس پر رحمت ہے، جہاں سے وہ شفیع عاصیہ نظر گئے، جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک، وہی وہی سحر ہوئی جہاں جہاں سے نظر گئے. سبحان اللہ. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اگر اس میں کچھ خامی خامی تو سب دین نامکمل ہے. سورہ توبہ کے آخر میں ایک آیت میں تلاوت کی، جس میں آمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان ہے. میں نے دیکھا تھا انہوں نے ایک بیت پڑھ رہا ہوا تھا، اس میں آمد رسول لکھا ہوا، باقی تو کوشریت نے دکھایا ہے بس کیا آنا ہے اپنی بات کا کیا ہے، اور بیان حضرت کا لکھا ہوا تھا یا عبید الرحمان کا لکھا ہوا تھا، لیکن چلو یہ تو جان چکے. تو اس میں اللہ تعالی فرماتے ہیں، تمہارے پاس ایک عظیم الشان رسول تشریف لائے ہیں اور وہ تمہاری جنس سے ہے، وہ انسان ہے. اللہ نے بے شمار مخلوق پیدا کی ہے، اپنی اپنی شان رکھتی ہے ہر مخلوق، ملائکہ سب سے مکرم محتاط مخلوق ہے. لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. ایسی عظیم الشان مخلوق ہے کہ اللہ کی نافرمانی ذرہ برابر بھی نہیں کرتے، وہی کرتے ہیں جو اللہ کا حکم ہوتا ہے. جن بھی مقدمہ مخلوق ہے جس طرح ہم مکلف ہیں یعنی انسان، لیکن اللہ نے جو پیغمبر بھیجا ہے ہدایت کے لیے، ابھی حضرت بیان کر رہے تھے ہدایت کے لیے، اللہ کے رسول، اللہ کی کتاب اور صحابہ کرام ہیں، تو انسانیت کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو پیغمبروں کا سلسلہ شروع کیا، سب سے پیغمبر پہلے حضرت آدم علیہ السلام ہیں،
اور سب سے آخری پیغمبر خاتم الانبیاء امام الانبیاء نبی الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ تمہارے پاس ایک عظیم الشان رسول آئے ہیں جو تمہاری جنس سے ہیں یعنی انسان ہیں آپ کو اللہ تعالیٰ فرمائے اعلان بھی کریں قُلْ اِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِّثْلُكُمْ آپ لوگوں سے کہہ دیں میں بشر ہوں تم جیسا میرا بھی ماں باپ ہے میرے بیوی بچے ہیں کھاتا پیتا ہوں کرتا پھرتا ہوں لیکن میری طرف اللہ کی وحی آتی ہے میں اللہ کا پیغمبر ہوں تم نہیں ہوں تو تمہارے پاس تمہاری جنس سے یعنی انسان اللہ کے نبی آئے ہیں اور یہ اللہ کا احسان ہے کہ ہماری جنس سے پیغمبر بھی جائے اور اللہ کی لاتعداد نعمتیں جن کے بارے میں خود اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے لگو تو شمار نہیں کر سکتے لیکن اللہ تعالی نے تین نعمتوں پر اپنا احسان دلایا ہے نعمتوں میں شمار ہے تفسیر کا وقت نہیں ویسے نام لے لیتا ہوں ایک آزادی بھی احسان ہے وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَىٰ وَهَارُونَ اللہ نے احسان کیا ہے موسیٰ اور ہارون کا جب اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑے کرم عظیم سے نجات عطا فرمائی ساری قوم غلام بنی ہوئی تھی اللہ نے غلامی سے نکال کر بادشاہ بنا دیا پھر وقت آیا موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا قال موسیٰ علیہ قومی یا قوم اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ انجاکم وإذ قال موسیٰ علیہ قومی یا قوم اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جعل فیکم انبیاء وجعلکم ملوکا اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو اللہ نے تمہارے اندر رسول بھیجے اور تمہیں بادشاہ بنایا بادشاہ تو ملک ایک ہوتا ہے لیکن اللہ تعالی نے فرمایا اور موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے ارشاد فرمایا تم سب بادشاہ ہو جانا کم رسول تک تم میں سے رسول ایک ہوتا ہے موسیٰ علیہ السلام نے لیکن بچانے کو ملوں کا تمہیں بادشاہ بنایا تو بادشاہ اس واسطے بنایا کہ آزاد کر دیا آزاد آدمی بادشاہ ہوتا ہے تو ایک تو آزادی یہ ایک عظیم نعمت ہے اللہ تعالیٰ نے اس کا احسان دیا اور دوسرا ایمان ایمان جس کو اللہ تعالیٰ نے نصیب فرمائے یہ اللہ کا بڑا احسان ہے لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم من ہداکم للایمان اللہ نے احسان مانو کہ اللہ نے تمہیں ایمان لانے کی ہدایت دی احسان واقعی ایمان کی اللہ کے نام سے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام تیسرے جس کے بارے میں فرمایا لقد
من الله على المؤمنين يبعث فيه رسولا من انفسهم. احسان تمہاری جن سے ایک انسان نے نبی بنا کر دیا. اللہ کا بڑا احسان. وہ پیغمبر جو ہمارے پاس آئے ہیں عزیز علیہم علیکم ان پر گرا گزرتا ہے جو تمہارے لیے مشقت کا باعث بنے. اللہ کا پیغمبر اپنی امت پر مشقت کو اپنے لیے گرا سمجھتے ہیں. بچے کو تکلیفوں کو والدین طلب رہے ہوتے ہیں. محبت کی بات ہے. تکلیف تو بچے کو ہے طلب رہے والدین کیوں؟ محبت ہے. تکلیف ہے امت کو اور تڑپ رہے گا اللہ کے رسول. امت سوئی ہوئی ہے اور اللہ کے رسول ساری ساری رات مصلے پہ کھڑے ہو کے نمازیں پڑھتے ہو دعائیں مانگتے ہیں. امت کی بھی دعائیں کھڑے کھڑے پاؤں سن جاتے ہیں. امت کا درد ہے, امت کا فکر ہے, امت کی محبت ہے, امت کی چاہت ہے. تو اس واسطے کہہ رہا ہوں کہ امت کو بھی چاہیے اپنے اللہ کے بھیجے ہوئے رسول سے محبت کرے. اور محبت ہے بھی ضروری. محبت کے بغیر ایمان نہیں ہے. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی آدمی ایماندار نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ میرے ساتھ اپنے والدین اولاد اور پورے جہان کے لوگوں سے زیادہ محبت نہ کرے. آپ ذرا غور کریں, یہ جو کوئی نہیں کہتا کہ میرے ساتھ محبت کرو, یہ کرو, مجھے محبوب مانو, اللہ کے رسول کیسے کہتے. یہ شفقت ہے. جب محبت ہو اطاعت آسان ہو جاتی ہے. جب محبت ہو کسی سے پیار ہو جس سے محبت ہو جو حکم دے گا اس کو آدمی آسانی سے کرتا ہے. پیار جو ہوا محبت جو فرمایا تم دین پر چلنے کے لیے میرے ساتھ محبت کرو دین پر چلنا تمہارے لیے آسان ہو جائے گا. آج ہم پریشان ہیں. مہنگائی ہر آدمی کہتا ہے مہنگائی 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 مر گئے مہنگائی. اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو پریشان ہوتے ہیں تین چیزیں جس کے پاس ہو تین چیزیں یوں سمجھے کہ ساری دنیا سمٹ کر میرے پاس آ گئی ہے. تین چیزیں جس کے پاس ہو وہ یوں سمجھے ساری دنیا میرے پاس سمٹ کے آ گئی ہے. پریشان کوئی نہ ہو. کون سی تین چیزیں ہیں بتا دو میرا بند کرو. بالکل آسان. فرمایا آدمی اپنے رشتے داروں میں ہو. آج کل تو خوش ہوتا ہے میرا ایک بیٹا پہل لے لیا. اب بوڑھے والدین گھر میں پڑے پانی دینے والا کوئی نہیں, دوائی لانے والا کوئی نہیں. ہم سایا جو ہے وہ کہتا ہے چل میں بوڑھوں گا ہسپتال لے جاتے ہیں. اے خوش ہے ہمارا بیٹا ماہر ہے خوش. وہ اپنا پیسے بھی اپنے پاس رکھتا ہے. اس نے بھیجنے کے لیے تو سارے پیسے اپنا سارا کچھ خرچ کر دیا. اب جب اس کے پاس آتا ہے میری ضرورت ہے مارے بھی اپنے کام کی دوست ہے سارے خوش ہوتے ہیں اپنے ہمسایوں اپنے رشتے داروں بندے خوشی نہیں ہوتی. ایک تو اپنے رشتے داروں میں ہو اپنے گھر میں ہو, دوسرا ایک دن کی روزی ہو اس کے بعد صرف ایک دن کی صبح شام
एक बंदा है तो उसकी है, दस बंदे हैं तो उसकी है। एक दिन की रोजी उसके पास है और तीसरी चीज उसके जिस्म में सेहत है, बीमारी कोई नहीं। जिस्म सही है, बीमारी कोई नहीं। खाने का एक दिन का बंदोबस्त है और अपने रिश्तेदारों में है। ये तीन चीजें जिसको मिली है वो यूं समझे कि सारी दुनिया की नेमतें सिमट कर मेरे पास आ गई। ये हम सोचते हैं हाय हाय, सौ हजार हजार के लाख बने, लाख के करोड़ करोड़ अरबे बने, बनी जाएगा। और हमारे माशाल्लाह जो महान है टैक्स लाई जाएगा, जब बाद में आप पूरा टैक्स क्या है, चुरा टैक्स है, पूरा टैक्स है, पता नहीं क्या टैक्स है। बाहर से मिले थे वो भी आवाम में देने, बाहर से जो कर्ज आएगा और आवाम ने टैक्स गरीबों ने देने, अमीर थोड़ी देते, अमीर नहीं टैक्स देते, वोटर देते, दुकानदार भी नहीं देते, वे उस वास्ते दें हम कैसे दें। वो सारे गांव से ले, वो उनको जो गांव से लेते उनमें से भी बचा के रखेंगे, हुकूमत उतना नहीं पहन पहुंचेगा। तो है लगी हुई तो जो इस नुस्खे पर अमल करे तो उसको कोई परेशानी। आपकी जिंदगी थी, आपकी जिंदगी में मेरे पास सेहत भी है, मेरे पास खाने पीने की चीज भी है और मेरे रिश्तेदार भी हैं, मैं उनमें खुश हूं। कल अगर अल्लाह ने जिंदगी दी तो कल कल के बारे में फिर अल्लाह कल भी दे देगा। कल किसने देगा? ये हम जो सोचे कोई परेशानी नहीं आएगी। हम कहते हैं पैसे जो लाए तो जमा हो जाए तो खर्च करने के लिए और आए पैसे। तो बहरहाल नबी अलैहिस्सलाम पर उम्मत की तकलीफ गिरा तो करती है। कुरान कहता है जब ये मैंने पढ़ा है लकद जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम अजीज, अजीज का लफ्ज है, अजीज का माना भारी ताकत, यानी यहां गिरा यानी मुश्किल। कौन क्या चीज मा अनिक तुम, जो तुम्हारे लिए मुश्किल हो, तुम्हारी मुश्किल को देख के बर्दाश्त नहीं, तुम खुश हो तो अल्लाह का नबी खुश। और अगर तुम परेशान हो तो अल्लाह का नबी भी परेशान रहते। एक मोहब्बत किया एक यहूदी बच्चा है, नबी अलैहिस्सलाम के पास आता था, अभी है आ नहीं रहा, क्यों नहीं आया, बीमार है, चलो पूछते हैं। उनके पास गए, वो बीमार वाकई था। तो आपने उस वक्त की दावत दी कलमा पढ़ लो। बच्चे ने बाप की तरफ देखा, मैं तो पढ़ना चाहता हूँ, ये बाप नहीं सोचते यार नहीं। अल्लाह ने साथ दिया उसके दिल में भी। बाप ने कहा आते अबुल कासिम, अबुल कासिम की बात मान ले। बस खुश हो गया बच्चा, उसने कलमा पढ़ लिया, अश्हदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। कलमा पढ़ा, थोड़ी देर के बाद वफात होगी। इतने खुश हुए नबी अलैहिस्सलाम के मेरी वजह से एक बंदा जहन्नम से निकलकर जन्नत में चला गया। खुश बहुत खुश, अल्लाह के रसूल खुश होते हैं अपनी नबत के आसान के, और अल्लाह खुद खुश होते हैं, अल्लाह भी खुश होते। अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह जो बंदा तौबा करे अल्लाह ताला कितने खुश होते हैं। मिसाल के तौर पर फरमाया एक मुसाफिर है, ऊंटनी पर अपना सामान लगा हुआ है, जंगल का रास्ता अवरोध कर रहा है, एक घनी साए वाला दरख्त आ गया, थका हुआ था, जब आराम कर रहे
capitale un rigo guardia o vedere gli andinari già da erro un rigo बड़ा परेशान हुआ, देखते इधर खड़ी होगी, उधर खड़ी होगी, उधर खड़ी होगी, कहीं नहीं, नजर ही नहीं है, खाने पीने का सामान उसके ऊपर है, बस्ती कोई करीब नहीं, वो जंगल है, इसके अंदर तो खून खार जानवर है, भूखा भी हो गया, डर भी हो गया, बड़ा परेशान हो गया, क्या करें, कहीं दूर दूर तक वो क्या पता ही करता سبحان الله اللہ تعالی نے خود فرمایا ول
الذين آمنوا أشد حبا لله. جو ایمان والے سب سے زیادہ محبت اللہ سے کرتے ہیں، پھر اللہ کے رسول سے کرتے ہیں تو اللہ کی وجہ سے کرتے ہیں، قرآن سے کرتے ہیں تو اللہ کی وجہ سے کرتے ہیں، اور صحابہ سے کرتے ہیں تو بھی اس طرح ترتیب بنی ہوئی ہے. اصل محبت وہاں سے آتی ہے، اللہ کی محبت. اللہ ہم سے محبت کرتے، ہمیں اللہ سے محبت کرنی چاہیے. اللہ نے جو کچھ انعامات اور احسانات ہمارے اوپر کیے ان کو احسان ماننا چاہیے. اللہ نے نبی بھیجا، اللہ کا احسان ہے. اللہ نے کتاب بھیجی، اللہ کا احسان ہے. اللہ نے ہمارے تک دین کو پہنچانے والے بھیجے، اللہ کا الگ احسان ہے. اللہ نے دین بنا کر ہمیں نہیں کہا کہ اسمبلی کے بنا لو، کسی پیغمبر نے نہیں کہا کہ تو دین بنا لے. دین بنانے والا خود اللہ ہے. اللہ نے ہمیں دین بنا کے دیا ہے اور وہ آسان بھی ہے. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. اللہ تعالیٰ نے کسی کی طاقت سے زیادہ کسی کو تکلیف دی نہیں ہے، ہر ایک کا لحاظ رکھا ہے، آسان اعمال دیے. ہمیں اگر حکم ہوتا ہم بناتے تو مشکل بناتے. اللہ نے تو آسان احکام ہمارے ہمیں عطا فرمائی، عام طور پر بھی آسان ہے، اور اس کے علاوہ وقتی طور پر کسی کو کوئی مشکل ہو گئی تو اس کے لیے اور آسان ہے. کھڑے کے نماز پڑھنا فرض ہے، بیمار ہے نہیں کھڑا ہو سکتا بیٹھ جائے تب بھی نماز قبول کر دیں گے، بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا لیٹ جائے پھر بھی نماز قبول کر دیں گے. کتنے اس کی آسان مہربانی ہے. تو اللہ تعالیٰ کے احسان کو ماننا چاہیے. تو ہم اللہ تک کیسے پہنچیں گے؟ ہم جائیں گے ادھر سے، محبت ادھر سے آئی ہے. ادھر ہم اللہ کے رسول کی لقد جاءكم في رسول الله اسوہ حسنہ، تمہارے لیے بہترین نمونہ اللہ کے رسول کو بنایا ہے. ادھر سے ہم اللہ کے رسول کی سنت کو اپنائیں گے، اللہ کے دین پر عمل کریں گے، یوں اوپر جائیں گے. اللہ کے ساتھ تعلق جڑے گا، محبت ہوگی، پیار ہوگا. ہر ایک چیز قدر کی ہے. اللہ نے ہمیں ملک بھی دیا، آزاد ملک دیا. ہم تو جتنا بھی شکر ادا کریں نا وہ ہی کم ہے. نعمتوں کو ہم تو ہمیشہ پر تکلیفوں اور پریشانیوں کا نام لیتے ہیں نا. جو احسانات ہیں وہ ان کی طرف ہم جاتے ہی نہیں، ہمیں ان کو بھی سوچنا چاہیے. تو پھر جو مشکلات ہیں انسان پر وہ بھی آسان ہو جائیں گے. اگر صرف مشکلات کو سوچیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کبھی شکر ادا نہیں کریں گے، الٹا شکوے شکایت ہوگی، پھر پریشانیاں ہوں گی. ہم جب اللہ تعالیٰ کے احسانات کو یاد کریں گے تو پھر زبان سے شکر نکلے گا، اور جو غم تکلیف پریشانیاں ہیں وہ کم ہوتی ہوتی کم ہو جائیں گی. ایک آدمی سے کسی نے پوچھا، یار کیا حال ہے آپ کا؟ اس نے کہا، یار اس کا کیا پوچھتے ہو جس کی مرضی کے مطابق سارا کارخانہ چل رہا. تو خدا ہے، یہ کیا کہہ دیا تم نے؟ یہ تو اللہ کی مرضی کے مطابق سارا کارخانہ چلتا ہے، تیری مرضی کے مطابق تو نہیں چلتا، تو آپ نے کیسے کہہ دیا؟ اس نے کہا، میں اس لیے کہہ دیا، میں نے اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی کے مطابق کر دیا ہے. اللہ کی مرضی کے مطابق چلتا ہے تو میری مرضی کے مطابق پھر بھی چلتا ہے. ایسے بنائے جدھر میرا بابا ادھر ہی شاد ہو. ایک بزرگ کو لے آئے، یہ پانی زیادہ آ گیا، پھل ٹوٹنے والا ہے، سیلاب آ گیا، آپ مہربانی کریں دعا کریں. وہ کہیں وہاں پڑی تھی گسی، اس کو کاٹنے لگے بند کو. وہ خدا کا واسطے بزرگ، ہم نے کہا یار دعا کرے پانی گھٹ جائے تو آپ توڑنا چاہتے ہیں اس کو. فرمایا اس بستی کو اگر اللہ تعالیٰ ٹکونا چاہتے ہیں تو میں کون ہوں بچانے والا؟ میں تو نہیں بچا سکتا، جدھر میرا موجا ادھر ہی شاد ہوگا. اللہ اس کو ڈبونا چاہے تو ڈبو لے جائیں گے ساتھ. وہ پانی پیچھے چلا گیا. تو اس طرح
ہاں جو ہے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے دین کے حوالے کر دے پریشانیاں سب ختم ہو جائیں گی اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے السلام والسلام على سيد رسول خاتم النبيين وعليه واصحابه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير يا الله يولي المجلس قائم ہوئی ہے تیرے دین کی باتیں ہوئی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات و کمالات کا بیان ہوا ہے یا اللہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں احکام دیے ہیں وہ ہمیں سمجھنے کی اور آپ نے جو قرآن پاک میں احکام دیے ہیں انہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور پھر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے پھر عمل میں اخلاص نصیب فرمائے یا اللہ تمام بیمار کو شفا کاملہ دے مصیبت سے نصیب فرمائے اپنے بچے کے نکالے بھی آپ کو بیمار ہے یا اللہ اس کو بھی صحت کاملہ دے اور بھی دنیا میں بہت لوگ ہیں جو بیمار ہیں سب کی بیماریوں کو دور فرما روحانی جسمانی بیماریوں کو دور فرما کہا سنا ہمارا قبول فرما تمام جو آپ اٹھے ہوئے ہیں یا اللہ سب کی مغفرت فرما اور جو یہاں موجود نہیں دنیا میں کہیں نہیں ہیں سب کی مغفرت فرما یا اللہ جو دنیا میں رہے ہی نہیں دنیا سے چلے گئے ہیں قبروں میں ان کی مغفرت فرما ایمان کے ساتھ جو گئے ہیں یا اللہ ان کی مغفرت فرما اور ہم سب کو کعبہ کی سنت کے مطابق تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے یا اللہ اس مسجد کو بھی آباد فرمائے دنیا کی تمام مسجدوں کو آباد فرمائے یہ جو محفل قائم ہوئی ہے جو لوگوں نے قائم کی ہے یا اللہ سب کی جو ہے کوششوں کو قبول و مقبول فرمائے جس درجے میں جس نے ساتھ دیا ہے یا اللہ سب کو قبول و مقبول فرمائے امام صاحب کو متولی صاحب کو بھی اور بھی جو ساتھ ہیں نمازی ہیں جو ہیں سب کام کے بندے ہیں سب اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کی باتیں سننے کے لیے ہم بیٹھے ہیں یا اللہ ہم سب ہی نیک آرزوؤں کو قبول اور جو ہمارے اندر بعض دفعہ غلط خیال آتے ہیں یا اللہ ان کو ہمارے اندر سے نکال دے نیک لوگوں کی صحبت نصیب فرما گرو کی صحبت سے محفوظ فرما پانچ وقت کا نمازی بنا سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ جو بھی ہماری مجلسیں ہوتی ہیں اس میں ایک ہمارے نوجوان تھے سلیمان صاحب ان کے ساتھی تھے وہ آگے سب سے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کرتے تھے آج وہ یہاں موجود نہیں ہیں یا اللہ ان کی قبر کو محمد فرما درجات کو بلند فرما یا اللہ وہ سب کا ساتھی تھا سب کا دوست تھا سب کے ساتھ اس کے اچھے تعلقات تھے یا اللہ آپ بھی اس پر مہربانی فرما دیں ہم سب دعا کرتے ہیں اور اسی طرح اس مسجد کے اصل متولی جو ہیں وہ وفات پا رہے ہیں نام تو ان کو بھی یا اللہ بخش کے ان کی قبر کو منور فرما یہ ان کے صدقہ جاریہ ہے یہ ان کو ان کا ثواب ہمیشہ کے لیے ملتا رہے اور جو اس وقت ان کے جان نشین ہیں ان کو بھی مزید مدرسے اور مسجد کی ترقی کے لیے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو نمازی ہیں ان کو بھی استقامت نصیب فرمائے اچھے عقیدے صحیح عقیدے معلوم کر کے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے پورے علاقے کے لیے یا اللہ اس کو ہدایت کا باعث بنا دے یا اللہ واسطہ مانگنا بھی نہیں آتا طریقہ بھی نہیں آتا تو اپنی مہربانی سے اپنے فضل سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما اور تمام نیکیوں کو قبول فرما اور نیکیوں کو اپنے پاس امانت رکھ لیں یہاں ضائع ہو جائیں گی ہم سے تو ہم ان کی حفاظت نیکی تیری توفیق سے ہوئی اور وہ حفاظت نہیں کر سکتے وہ بھی ہم آپ کے پاس امانت رکھتے ہیں یا اللہ اسے قیامت کے دن جب ضرورت ہوگی وہاں ہمیں عطا فرمانا اور ہم یہاں سے نیکی بنانے کی توفیق عطا فرمانا آپ اچھے نصیب فرمانا
عقائد ٹھیک نصیب فرمانا، عبادات سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمانا، معاملات اور معاشرات میں بھی سنت کا لحاظ رکھ کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمانا، یا اللہ جب رہے ایمان کے ساتھ رہے، جب موت آئے تو ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت ہوں۔ واقول قولی هذا والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا رب العالمين.